योगी भाई, बहुत वक्त के बाद आना हुआ जलंधर, और मेरे लिए तो बाबूजी बैठे हैं, इनके चरणों में प्रणाम है। और मेरे दिल से कुछ जुड़ी हुई ऐसी शख्सियात हैं यहाँ जिनसे कि मिलने का दिल होता है, आप सब लोगों से मिलने का। मैं कलाम पढ़ने से पहले इसलिए 2-4 बातें ये करना चाह रहा था कि कई बार हम लोग अपने दिलों में बहुत कुछ लेकर चलते हैं, लेकिन कई बार ये भी होता है कि वक्त ही नहीं होता वो बात कहने का। और हम लाला जी को याद करते हैं। मेरा यहाँ पता नहीं कितने मुशायरे में यहाँ पढ़ चुका हूँ, ये 24वां मुशायरा है, तो मेरा ख्याल है मैंने भी इसको पढ़े ही होंगे। तो ये एक ताल्लुक़ जो है वो ज़िंदगी के साथ ही जुड़ जाता है हमारा, और हम लोग अपने आप को कभी इससे अलग कर ही नहीं पाते। हालांकि पीछे कोरोना ने काफ़ी परेशान कर दिया लोगों को। तो शाद साहब बैठे हैं, शाद साहब मेरे बड़े भाई हैं और मेरे दिल में बहुत ख़ास मकाम रखते हैं। हम लोग ऑस्ट्रेलिया सिडनी में हम लोग थे, हमें याद है कि वहाँ एक मुशायरे में सामने हमारे जो है वो पाकिस्तान के एम्बेसडर बैठे हुए थे, बड़े बड़े लोग आए हुए थे वहाँ। शाद साहब और मैं एक मुशायरे में थे वहाँ। बड़ा फ़ख्र होता है कि हम कभी हिंदुस्तान के लिए कुछ करने का मौका मिलता है कहीं कहीं पर। चलिए, कोरोना की याद में मेरा एक शेर बड़ा मकबूल हुआ बाजी, मैं हाजिर कर देता हूँ कि मर ही जाऊं इतना भी गमगीन मत करना मुझे, मर ही जाऊं इतना भी गमगीन मत करना मुझे, जिंदगी अब और क्वारंटीन मत करना मुझे। मर ही जाऊं इतना भी गमगीन मत करना मुझे, ज़िंदगी अब और क्वारंटीन मत करना मुझे। ये लफ्ज़ क्वारंटीन लफ्ज़ जो है शायरी में पहली बार इस्तेमाल हुआ और पूरी दुनिया में ये मकबूल हुआ, और लोगों ने इसे कहा कि आपने शायरी की जो एक खुशबू है उसको भी बरकरार रखा और साथ में अंग्रेज़ी का लफ्ज़ भी डाला। तो ये ठीक है, वक्त की बात है। कमी तो कुछ भी नहीं थी तेरी दुआओं में, कमी तो कुछ भी नहीं थी तेरी दुआओं में, हम ही चिराग जलाते रहे हवाओं में। कमी तो कुछ भी नहीं थी तेरी दुआओं में, कमी तो कुछ भी नहीं थी तेरी दुआओं में, हम ही चिराग जलाते रहे हवाओं में। ये जर्द पत्तों से कह दो कि इसका गम न करें, ये जर्द पत्तों से कह दो कि इसका गम न करें, सभी को टूटना पड़ता है इन खज़ाओं में। ये ताज़ा शेर हुए हैं तो कहीं ज़बान अटकती है। कमी तो कुछ भी नहीं थी तेरी दुआओं में, हम ही चिराग जलाते रहे हवाओं में। ये जर्द पत्तों से कह दो कि इसका गम न करें, सभी को टूटना पड़ता ही है खज़ाओं में। वही तो लोग हैं खुद पेड़ काटने वाले। अब इसको आप कहीं भी जोड़ लीजिए, इसको इस माहौल में बिल्कुल सही है। वही तो लोग हैं खुद पेड़ काटने वाले, जिन्होंने उम्र गुजारी थी उसकी छांव में। वही तो लोग हैं। ये जर्द पत्तों से कह दो कि इसका गम न करें, सभी को टूटना पड़ता ही है खज़ाओं में। वही तो लोग हैं खुद पेड़ काटने वाले, जिन्होंने उम्र गुजारी थी उसकी छांव में। हम देख रहे हैं वक्त के साथ सियासत का बड़ा ज़बरदस्त असर आ रहा है, शायर पर भी आता है। हम लोग भी एक जहन रखते हैं, वहाँ वो चीज़ें जो भी छूती हैं वो हम लिखते हैं। मैं हाजिर करता हूँ मतलब, और एक शेर शाद साहब कि दरारें पड़ भी सकती हैं, ये दिल में डर नहीं रखा। दरारें पड़ भी सकती हैं,
یہ دل میں ڈر نہیں رکھا. سیاست تیری سازش نے ہی گھر کو گھر نہیں رکھا. دراریں پڑ بھی سکتی ہیں, بہت شکریہ, دراریں پڑ بھی سکتی ہیں, یہ دل میں ڈر نہیں رکھا. سیاست تیری سازش نے ہی گھر کو گھر نہیں رکھا. اور پڑی ہیں مشکلیں ہم پر بھی, پڑی ہیں مشکلیں ہم پر بھی, لیکن ہاں کبھی ہم نے, پڑی ہیں مشکلیں ہم پر بھی, لیکن ہاں کبھی ہم نے امیر شہر کی چوکھٹ پہ اپنا سر نہیں رکھا. پڑی ہیں مشکلیں ہم پر بھی, پڑی ہیں مشکلیں ہم پر بھی, لیکن ہاں کبھی ہم نے امیر شہر کی چوکھٹ پہ اپنا سر نہیں رکھا. ہمارے سامنے بے شک مسلسل کوہسار آئے. کوہسار کہتے ہیں پروتوں کی شرنکھلا, جو معذرت چاہتا ہوں معنی بتانے کے لیے. ہمارے سامنے پڑی ہیں مشکلیں ہم پر بھی, لیکن ہاں کبھی ہم نے امیر شہر کی چوکھٹ پہ اپنا سر نہیں رکھا. ہمارے سامنے بے شک مسلسل کوہسار آئے, ہمارے سامنے بے شک مسلسل کوہسار آئے, مگر ہم نے کسی کی راہ میں پتھر نہیں رکھا. ہمارے سامنے, بہت شکریہ, ہمارے سامنے بے شک مسلسل کوہسار آئے, مگر ہم نے کسی کی راہ میں پتھر نہیں رکھا, مگر ہم نے کسی کی راہ میں پتھر نہیں رکھا. اور چلو یہ مان بھی لیں مجھ کو انکار تقاضا تھا, انکار تھا تقاضا کرنے سے, مانگنے سے. چلو یہ مان بھی لیں مجھ کو انکار تقاضا تھا, میرے آگے مگر ساقی نے بھی ساگر نہیں رکھا. چلو یہ مان بھی لیں مجھ کو انکار تقاضا تھا, میرے آگے مگر ساقی نے بھی ساگر نہیں رکھا. اور ایک میری طرح کی جو میں شاعری کرتا ہوں, اس طرح کی یہ غزل میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ مطلب یوں ہے کہ تھکن سے تن بدن ٹوٹا پڑا ہے, تھکن سے تن بدن ٹوٹا پڑا ہے, مسافت کو مگر رستہ پڑا ہے. مسافت کہتے ہیں یاترا. تھکن سے تن بدن ٹوٹا پڑا ہے, مسافت کو مگر رستہ پڑا ہے. یہاں میں تشنگی سے جاں بلد ہوں, یہاں میں تشنگی سے جاں بلد ہوں, ادھر آگے ابھی صحرا پڑا ہے. یہاں میں تشنگی سے جاں بلد ہوں, بہت شکریہ, یہاں میں تشنگی سے جاں بلد ہوں, یہاں میں تشنگی سے جاں بلد ہوں, ادھر آگے ابھی صحرا پڑا ہے. کوئی سانسیں بھلا کب تک خریدے, آپ نے دلی کا حال دیکھا پچھلے دن. کوئی سانسیں بھلا کب تک خریدے, کوئی سانسیں بھلا کب تک خریدے, یہ سودا تو بہت مہنگا پڑا ہے. کوئی سانسیں بھلا کب تک خریدے, یہ سودا تو بہت مہنگا پڑا ہے. یہ رات اب تک نہیں سلجھی ہے مجھ سے, یہ رات اب تک نہیں سلجھی ہے مجھ سے, ادھر دن بھی ابھی الجھا پڑا ہے. یہ رات اب تک نہیں سلجھی ہے مجھ سے. اگر حوصلہ بڑھائیں زبان سے تو اچھا ہے, آواز جب تک آئے نا تب تک یہ نہیں پتہ لگتا کہ کوئی سن رہا ہے. یہ مشاعروں کی روایت ہے کہ کسی طرح سے آپ مجھ تک ضرور پہنچیں, اگر آپ محظوظ ہوں, کچھ آپ کو سمجھ میں آ رہا ہو تو. کوئی سانسیں بھلا کب تک خریدے, یہ سودا تو بہت مہنگا پڑا ہے. یہ رات اب تک نہیں سلجھی ہے مجھ سے, ادھر دن بھی ابھی الجھا پڑا ہے. میں آخر اب اسے کیسے سنبھالوں, میں آخر اب اسے کیسے سنبھالوں, یہاں تو گھر کا گھر بکھرا پڑا ہے. بہت شکریہ.
بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ میں آخر اب اسے کیسے سنبھالوں؟ یہاں تو گھر کا گھر بکھرا پڑا ہے، بہت بے چین سا رہتا ہوں دن بھر، بہت بے چین سا رہتا ہوں دن بھر۔ سنا ہے گاؤں میں سوکھا پڑا ہے، بہت بے چین سا رہتا ہوں دن بھر۔ بہت شکریہ، بہت بے چین سا رہتا ہوں دن بھر۔ سنا ہے گاؤں میں سوکھا پڑا ہے، بہت شکریہ۔ بلاتا ہے مجھے آواز دے کر، نقاش بھائی، بلاتا ہے مجھے آواز دے کر، بلاتا ہے مجھے آواز دے کر وہ میرے گھر کا جو ملبہ پڑا ہے، بلاتا ہے مجھے آواز دے کر وہ میرے گھر کا جو ملبہ پڑا ہے۔ اور ایک میرا بیٹا جو ہے وہ آسٹریلیا میں ہے، ایک شعر ہوا کہ بلاتا ہے مجھے آواز دے کر میرے گھر کا جو وہ ملبہ پڑا ہے، میرا چندہ گیا پردیس جب سے، میرا چندہ گیا پردیس جب سے، یہ گھر آنگن بہت سونا پڑا ہے، میرا چندہ گیا پردیس جب سے، یہ گھر آنگن بہت سونا پڑا ہے۔ بہت بیزار سے لگتے ہو تم بھی، اثر تم پر نفس گہرا پڑا ہے۔ بہت شکریہ۔ اور ایک غزل کے چند اشعار اور سماعت فرمانے، اس کے بعد زحمت تمام۔ کچھ ہلکی پھلکی غزل ہے یہ تو میں اس طرح کی لکھتا رہتا ہوں، زیادہ دل پہ نہ لیجیے گا۔ بے سبب آوارگی تھوڑی بہت پہلے سے تھی، بے سبب کشش بھائی، بے سبب آوارگی تھوڑی بہت پہلے سے تھی، اب جو حالت ہے میری تھوڑی بہت پہلے سے تھی۔ بے سبب آوارگی تھوڑی بہت پہلے سے تھی، اب جو حالت ہے میری تھوڑی بہت پہلے سے تھی۔ آرزوئے سرکشی حالانکہ اب بھی کم نہیں، آرزوئے سرکشی حالانکہ اب بھی کم نہیں، خود سے اپنی دشمنی تھوڑی بہت پہلے سے تھی۔ بہت شکریہ۔ آرزوئے سرکشی حالانکہ اب بھی کم نہیں، آرزوئے سرکشی حالانکہ اب بھی کم نہیں، خود سے اپنی دشمنی تھوڑی بہت پہلے سے تھی۔ تجھ سے مل کر آنکھ بھر آئی نہیں، یہ بھی نہیں، تجھ سے مل کر آنکھ بھر آئی نہیں، یہ بھی نہیں، میری آنکھوں میں نمی تھوڑی بہت پہلے سے تھی۔ بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ تجھ سے مل کر آنکھ بھر آئی نہیں، یہ بھی نہیں، میری آنکھوں میں نمی تھوڑی بہت پہلے سے تھی۔ اے میری فاقہ کشی اب تجھ پہ کیا الزام دوں، اے میری فاقہ کشی اب تجھ پہ کیا الزام دوں، زندگی میں تو کبھی تھوڑی بہت پہلے سے تھی۔ اے میری فاقہ کشی اب تجھ پہ کیا الزام دوں، زندگی میں تو کمی، بہت شکریہ، زندگی میں تو کمی تھوڑی بہت پہلے سے تھی۔ ایک بلا کی تیرگی تھی 400 تاری مگر اندھیرا، ایک بلا کی تیرگی تھی 400 تاری مگر ذہن میں ایک روشنی تھوڑی بہت پہلے سے تھی۔ بہت شکریہ۔ ذہن میں ایک روشنی تھوڑی بہت پہلے سے تھی، ایک بلا کی تیرگی تھی 400 تاری مگر، ایک بلا کی تیرگی تھی 400 تاری مگر ذہن میں ایک روشنی تھوڑی بہت پہلے سے تھی۔ میں فریبی بھی نہیں کہتا اسے کھا کر فریب، جو کہ بھائی میں فریبی بھی نہیں کہتا اسے کھا کر فریب، میں فریبی بھی نہیں کہتا اسے کھا کر فریب، مجھ میں یہ سادہ دلی تھوڑی بہت پہلے سے تھی۔
मैं फरेबी भी नहीं कहता उसे खाकर फरेब, मुझ में ये सादा दिली थोड़ी बहुत पहले से थी और मुद्दतों के बाद आया है गजल कहने का फन। आपके नाम करता हूँ। मुद्दतों के बाद आया है गजल कहने का फन। हाँ, रगों में शायरी थोड़ी बहुत पहले से। मुद्दतों के बाद आया है गजल कहने का फन। हीर साहब, बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बतों का, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी उदय भाई। मुद्दतों के बाद आया है गजल कहने का फन। हाँ, रगों में शायरी थोड़ी बहुत पहले से थी। ऐ मेरी वहशत ले खुश हो, कर लिया मैंने कबूल। ऐ मेरी वहशत ले खुश हो, कर लिया मैंने कबूल। मुझ में ये दीवानगी थोड़ी बहुत पहले से थी। ऐ मेरी वहशत ले खुश हो, कर लिया मैंने कबूल। मुझ में ये दीवानगी थोड़ी बहुत पहले से थी। और मक्ता हासिल है कि अब नफस की दास्तां भी नामुकम्मल है तो है। अब नफस की दास्तां भी नामुकम्मल है तो है। अब नफस की दास्तां भी नामुकम्मल है तो है। हर कहानी अनकही थोड़ी बहुत पहले से। शुक्रिया नफीस भाई, बहुत मुद्दत के बाद इतनी खूबसूरत उम्दा शायरी सुनने का अब सबको मौका मिला है, मुझे भी मौका मिला है। शुक्रिया नफीस भाई। जिन्हां दर्शਕਾਂ ਨੇ ਅਜੇ ਤੱਕ ਦਰਪਣ ਟੀਵੀ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਉਹ ਹੁਣੇ ਹੀ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਵੋ ਤੇ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਜ਼ਰੂਰ ਦਬਾਓ।